اب ہم قربانی کے لیے بکرے خریدیں اور اس طرح کے خرید لیں کہ وہ قربانی کے اوپر جا کے دو دانت ہی نہ ہو، تو ہم جو ہے کہاں کے عقل مند انسان ٹھہریں گے؟ ہمیں فائدہ کیسے ہوگا؟ کیونکہ ظاہری بات ہے قربانی کے اوپر جو ہے وہ بکرا سیل ہونا ہے، اس نے فروخت ہونا ہے جو دو دانت ہوگا۔ یا ایسا خرید لیں جو کمزور ہو، جو سروائیو ہی نہ کر سکے یا پراپر گروتھ ہی نہ کر سکے، دونوں صورتوں میں ہمیں نقصان ہوگا۔ بکری بھی اسی طریقہ کار سے ہم ایسی خرید لیں جو بچے دینے کے قابل ہی نہ ہو، یا جس کا تھن ہوانا ہی ٹھیک نہ ہو، وہ دودھ ہی اچھی پروڈکشن نہ دے سکے، اپنے بچے ہی نہ پال سکے، تو ہمیں نقصان ہوگا۔ یا ہم 30-40 ہزار والا جانور یا 50 ہزار والا جانور جو ہے وہ 80 ہزار میں خرید لیں، 20-30% جانور مہنگا خرید لیں، پھر بھی ہمیں نقصان کے خدشات جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے جب بھی ہم نے اس کام کا آغاز کرنا ہے تو سب سے پہلے جو ہے سلیکٹ کرنا ہے، سلیکشن کرنی ہے کہ ہم نے کون سے جانور خریدنے ہیں، کون سے جانور ہمارے لیے فائدہ مند ہوں گے، اور دوسری چیز وہ کتنے میں خریدنے ہیں، ان کی جو ایکچوئل پرائس ہے، جو ان کی اصل قیمت ہے وہ کتنی ہے۔ اگر ہم اس سے مہنگے خریدیں گے تو ہمیں نقصان ہوگا۔